اپنی روزی اور رزق کے بڑھانے کے لیے جو ہے میرا یہ تویز جو آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہے اس کو اگر آپ لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں یا گلے میں رکھ لیں یا اپنی دکان میں لگا لیں یا آپ کوئی کاروبار کرتے ہیں آپ کا شاپ نہیں ہے یعنی آپ کا کوئی فون پہ کاروبار ہے تو اس کو اپنی جیب میں رکھ لیں یا موبائل کور کے پیچھے رکھ لیں انشاءاللہ اگر آپ کے پاس ہزاروں ہیں تو لاکھ ہوں گے لاکھوں ہیں تو کروڑوں ہوں گے کروڑوں ہیں تو اربوں ہوں گے یہ میرا آپ سے وعدہ ہے اتنا کمال کا روزی میں رزق میں اضافے کے لیے مجرب ترین عمل ہے مجرب ترین تعویذ ہے اس کا کوئی ثانی نہیں ہے جب بھی میں نے جس کو دیا ہے اس کے جو ہے برکتیں ہی برکتیں ہوئی ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ شاہ جی ہم کماتے بہت ہیں مہینہ ابھی پہلی تاریخ نہیں آتی ہے تنخواہ اتنے تک ہمارا پچھلا راشن جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے روزی ختم ہو جاتی ہے رزق ختم ہو جاتا ہے پیسے اینڈ ہو جاتے ہیں قرضے پہ قرضے چڑھتے جا رہے ہیں اور ہمیں جو ہے نقصان پہ نقصان ہوتا جا رہا ہے یا روزی میں اضافہ نہیں ہو رہا یا کافی عرصے سے جو ہے بس اسی روزی میں جو ہے بس جو مل جاتی ہے اضافہ نہیں ہو پا رہا ہے تو آج روزی میں اضافے اور برکت کے لیے یہ میں آپ کو تعویذ جو سکرین پہ نظر آ رہا ہے اس کو آپ نے جو ہے صرف جو ہے بلیک کلر کی مار کار کے ساتھ لکھ کر اس کو فولڈ کرنا ہے فولڈ کر کے اس کے اوپر تھوڑا سا عطر لگانا ہے میں پیسوں میں جھوٹے عمل پہ لعنت بھیجتا ہوں میں فی سبیل اللہ کام کرتا ہوں میرا موبائل نمبر 0300-509-3968 ہے اس پہ واٹس ایپ پہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں سیکنڈ موبائل نمبر 0348-670-3657 ہے اس پہ بھی واٹس ایپ ہے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں تو اس تعویذ کو لکھ کر آپ نے اس کے اوپر تھوڑی سی خوشبو لگانی ہے نیچے پیچھے جو ہے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام مینشن نیچے کرنا ہے اور اس کے بعد اس کو فولڈ کرنا ہے فولڈ کرنے کے بعد آپ نے جو ہے اس تعویذ کو اپنے پاس رکھ لینا ہے اور یا اپنے موبائل کور کے پیچھے رکھ لیں روزی اتنی بڑھے گی اگر آپ کو روزی نہیں مل رہی ہے یہ اپنے پاس رکھیں انشاءاللہ دوسرے دن ہی آپ کو فوراً روزی مل جائے گی یہ میرا آپ سے وعدہ ہے تو دعاؤں میں ضرور یاد رکھے گا دعا گفی سبیل اللہ میں شاہ حسین ویڈیو کو زیادہ اجازت ہے لیکن اسی کو کہ جو میری ویڈیو کو میرے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کو فالو کرے گا ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے گا پیج کو فالو کرے گا اور کمنٹ میں جو ہے زندہ باد شاہ حسین لکھے گا اسی کو اجازت ہوگی ورنہ بغیر اجازت کھا لیا اچھی بات کو صدقہ شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہوتا ہے لہٰذا اس کو ضرور شیئر کیا کریں تاکہ آپ کے ایک شیئر کرنے کی وجہ سے اگر یہ ویڈیو کسی کے پاس چلی جاتی ہے اور یہ عمل وہ کرتا ہے تو اللہ کی ذات آپ پہ خوش ہوگی کیونکہ آپ کے توسل کی وجہ سے جو ہے آپ کی وجہ سے جو ہے وہ آپ نے شیئر کرنے کی وجہ سے اس کے پاس یہ عمل پہنچا اور اس نے کیا اور اس کی روزی کھل گئی ہے اور اس میں آدھا جو ہے وہ سارا کردار ہی کہہ سکتا ہوں وہ صرف آپ کا ہے تو دعا میں ضرور یاد رکھیے گا ویڈیو کے زیادہ شیئر کیا کریں اچھے عملوں کو کمنٹ میں زندہ باد شاہ حسین کو میں ٹک ٹاک اکاؤنٹ کو فالو کریں خدا حافظ